الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے روزوں کی فرضیت کو بیان کیا ہے. عبادتیں جن کا حکم شریعت میں ہمیں دیا گیا ہے وہ دو قسم کی ہیں، کچھ عبادتیں ہیں جو فرض ہیں، اور دوسری قسم ہے کہ کچھ عبادتیں ہیں جو نفل ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو جو عبادتیں فرض قرار دی ہیں، ہر فرض عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے نفل عبادت کی بھی تعلیم دی ہے. پنج وقتہ نماز فرض ہے تو پنج وقتہ نمازوں کے ساتھ بہت سارے سنن و نوافل کی بھی تعلیم دی گئی. زکوٰۃ فرض ہے تو فرض زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ نفلی صدقات کی بھی تعلیم دی گئی. حج فرض ہے تو فریض حج کے ساتھ ساتھ نفل حج کرنے کی بھی ترغیب دلائی گئی. ویسے ہی رمضان کے روزے فرض ہیں تو ان فرض روزوں کے ساتھ ساتھ شریعت نے نفل روزے رکھنے کی بھی تلقین کی ہے. ہم دیکھیے اس وقت ماہ شعبان سے گزر رہے ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، پیارے نبی کی سنت تھی، آپ شعبان کے مہینے میں نفل روزے زیادہ سے زیادہ رکھتے تھے. اور یہی مناسبت ہے کہ آج کے خطبے میں میں یہی موضوع لے کے آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں کہ کتب احادیث میں وہ کون کون سے نفل روزے ہیں جن کا اہتمام پیارے نبی کرتے تھے، یا جن کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. ان نفل روزوں کا بیان میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا. رمضان کے فرض روزوں کے علاوہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی ایک نفل روزوں کا اہتمام کرتے تھے، اور بعض روزے ایسے ہیں کہ جن صراحت سے یہ ثابت نہ ہو کہ آپ نے وہ روزے رکھے ہیں، لیکن پیارے نبی نے ان روزوں کا حکم ضرور دیا ہے. آئیے دیکھتے چلیں کہ وہ نفل روزے کون کون سے ہیں جن کا اہتمام پیارے نبی کی زندگی میں پایا جاتا تھا، یا جن کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتب احادیث میں دے رکھی ہے. رمضان کے بعد
چار مہینے ایسے ہیں, کچھ روزے اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چار مہینوں میں مسنون قرار دیے, مستحب قرار دیے ہیں, جن میں سب سے پہلے شوال کا مہینہ آتا ہے. شوال کے مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 نفل روزے رکھنے کو مستحب قرار دیا, جو پورے شوال میں کبھی بھی رکھے جا سکتے ہیں. اور اس کی فضیلت آپ نے یہ بتائی کہ من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال کان کصیام الدہر, کوئی رمضان کے روزے رکھے, رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے اگر رکھ لے تو زمانہ بھر روزہ رکھنے کا ثواب. ہر سال کا رمضان اور شوال کے 6 روزے اگر رکھتا رہے, گویا یوں سمجھو کہ اس کا پورا سال روزوں میں گزرا ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس قانون یہ ہے کہ نیکی, ایک نیکی کا ثواب 10 نیکیوں کے برابر کم سے کم. اس اعتبار سے اگر دیکھو رمضان کے 30 روزے, شوال کے 6 روزے, 36 روزے اور 1 روزے کا ثواب اگر کم سے کم 10 روزوں کے برابر بھی مان لو, تو 36 دن کا ثواب 360 دنوں کے برابر. اور آپ کو معلوم ہے کہ اسلامی سال جو ہوتا ہے 360 دن کا ہوتا ہے, انگریزی سال 365 دن کا ہوتا ہے, اسلامی سال 5 دن کم ہوتا ہے, 360 دن. رمضان کے 30 دن اور شوال کے 6 دن جس کے روزے میں گزر گئے, 36 دن روزے میں گزر گئے. اور اگر ایک نیکی 10 کے برابر تو 1 روزہ 10 روزوں کے برابر, 360 دن اس کے روزے میں گزر گئے. اس حیثیت سے یہ صیام الدہر ہے, زمانہ بھر روزہ رکھنے کے برابر. شوال کے بعد شریعت نے محرم میں کچھ روزے مستحب قرار دیے, نفل روزے, کہ محرم میں بھی نفل روزے رکھنے چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم, رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مخصوص مہینے محرم کے روزے ہیں. تو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کا خاص مہینہ قرار دیا گیا محرم کو, اور ان روزوں کو رمضان کے بعد سب سے افضل ترین قرار دیا گیا, تو ماہ محرم میں بھی روزے رہنے چاہیے. اور خاص کر 2 روزے جو ماہ محرم میں ہیں ان کی بڑی اہمیت ہے, جسے ہم عاشورہ کہتے ہیں. محرم کی 9 تاریخ, محرم کی 10 تاریخ, اور جو 9 کو نہیں رکھ سکا وہ 10 کے ساتھ 11 کو رکھ لے. اور اگر 2 روزے رکھنا دشوار ہے تو کم از کم 10 ہی صحیح. عاشورہ کا روزہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عاشورہ کا روزہ انسان کے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. یکفر السنۃ الماضیہ, گزرے ہوئے سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے عاشورہ کا روزہ. تو ماہ محرم کے روزے بھی مستحب ہیں. اسی طرح سے میرے بھائی ماہ شعبان جس سے ہم گزر رہے ہیں, ماہ شعبان میں بھی مسنون ہے, مستحب ہے کثرت سے روزے رکھنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں بہت زیادہ روزے رکھتے تھے, بلکہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تو یہاں تک فرماتی ہیں رمضان کے بعد اگر کسی مہینے کے پورے روزے اگر پیارے نبی نے رکھے ہیں تو وہ شعبان ہے. دیکھیے فرما رہی ہیں کہ جس طرح پورے رمضان کا روزہ رہتے تھے آپ, ویسے تقریباً پورے شعبان کا بھی روزہ رہتے تھے. شارحین حدیث لکھتے ہیں پورے شعبان کا مطلب یہ نہیں کہ شعبان کے پورے 29-30 دن کے روزے رکھتے تھے, بلکہ کان یصوم اکثرہ, شعبان کا اکثر مہینہ آپ کا روزوں میں گزرتا تھا, شعبان کے بہت کم دن آپ بنا روزے کے گزارتے تھے. پتہ چلا یہ ماہ شعبان کی خصوصیت ہے کہ رمضان کے بعد پورے سال میں سب سے زیادہ روزے اسی مہینے میں رکھنے چاہیے. اور ایک حدیث آتی ہے اذا انتصف شعبان فلا تصوموا, کہ جب نصف شعبان ہو جائے, شعبان کا آدھا مہینہ گزر جائے, روزہ مت رکھو. یہ کس کے لیے ہے؟ یہ حکم عام نہیں ہے, یہ ان لوگوں کے لیے جو روزہ رکھنے کے عادی نہیں ہے, جنہیں نفل روزوں کی مشق نہیں ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ آدھار شعبان گزر جانے کے بعد مت رکھو روزہ, ورنہ کمزور پڑ جاؤ گے اور رمضان کے فرض روزوں میں تم سے تقصیر ہو جائے گی. جو لوگ نفل روزے رکھنے کے عادی ہیں, رکھتے رہے ہیں, انہیں نصف شعبان کے بعد بھی پورے شعبان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی اجازت ہے. تو ماہ شعبان میرے بھائی خاص کر کثرت سے نفل روزے رکھنے کا مہینہ ہے, نفل روزے کثرت سے رکھنے چاہیے اس مہینے میں. اسی طرح سے ایک 4th مہینہ جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پہ روزوں کا اہتمام کرتے تھے, وہ ماہ ذی‌الحج ہے. ذی‌الحج کے شروع کے 9 دن روزہ رکھنا بھی مستحب ہے. محدثین نے کتب حدیث میں ابواب باندھے ہیں, 9 دن روزہ رکھنا بھی مستحب ہے. 10واں دن تو عید کا دن ہوتا ہے, اس دن تو منع ہے.
اور خصوصاً جو ذلحج کی 9ویں تاریخ کا روزہ ہے وہ تو کافی اہمیت کا حامل ہے، جسے شریعت کی اصطلاح میں صوم یوم عرفہ کہا جاتا ہے، عرفہ کے دن کا روزہ. پیارے نبی نے فرمایا کہ عرفہ کے دن کا روزہ انسان کے 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. تو اس طرح یہ کچھ روزے ہیں جو خاص مہینوں میں ہیں، شوال، محرم، شعبان اور ذلحج. ان مہینوں سے ہٹ کر کچھ اور نفل روزے تھے جن کا اہتمام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے. ان میں صوم یوم الاثنین والخمیس، ہر ہفتے پیر اور جمعرات کا روزہ، صالحین کا شیوا رہا ہے، اللہ کے نیک و متقی بندوں کی پہچان رہی ہے کہ ان کی زندگی میں یوم الاثنین یوم الخمیس پیر اور جمعرات کے روزوں کا خاص اہتمام ہوتا ہے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. پیارے نبی سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا یوم پیر کے دن کے سلسلے میں ذاک یوم ولدت فیہ، یہ وہ دن ہے جس دن کے میں پیدا ہوا، اور یہ وہ دن ہے کہ جس دن میں مبعوث کیا گیا، مجھے نبی بنایا گیا. اور ایک دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا پیر اور جمعرات یہ وہ ایسے 2 دن ہیں کہ ان 2 دنوں میں بندوں کے اعمال اللہ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل اللہ کے دربار میں پیش ہو رہا ہے، اللہ کے سامنے میرا عمل پیش کیا جا رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس حالت میں میں اس دن روزے سے رہوں. تو پیر اور جمعرات کا روزہ میرے بھائی بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس کا اہتمام بھی ہونا چاہیے. اسی طرح سے جو نفل روزے جن کا شریعت میں حکم ہے، ان میں سے ایک ہے ہر مہینے کے 3 روزے، ہر مہینے 3 روزے رکھنا چاہیے. وہ چاہے جب بھی رکھو، آپ کبھی بھی رکھو، اس لیے کہ جیسے بتایا گیا کہ ایک روزہ 10 روزوں کے برابر، اس طرح گویا اگر آپ نے ہر مہینے کے 3 روزے رکھے تو 30 دن روزہ رکھنے کے برابر ہے. اس لیے حدیثوں میں اس کو صوم الدہر کہا گیا کہ جو ہر مہینے 3 روزوں کی پابندی کر لے گویا اس کا پورا سال روزوں میں گزرا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث لا ادعهن حتى اموت. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 باتوں کی نصیحت کی ہے، 3 باتوں کی وصیت کی ہے، میں مرنے تک ان 3 باتوں پر عمل کرنا نہیں چھوڑوں گا، میں زندگی کی آخری سانس تک ان 3 باتوں پر عمل کرتا رہوں گا. فرماتے ہیں یہ 3 باتیں کیا ہیں؟ کہا کہ ہر مہینے کے 3 روزے. حضرت ابو ہریرہ کو آپ نے تلقین کی کہ ابو ہریرہ ہر مہینے میں کم سے کم 3 نفل روزے رکھ لیا کرو، اور پھر کہا صلاۃ الضحیٰ، چاشت کی نماز جو طلوع آفتاب کے بعد پڑھی جاتی ہے، وَأَنْ أُوتِرَ قَبْلَ أَنْ أَنَامَ، اور آپ نے مجھے یہ بھی نصیحت کی کہ وتر کی نماز سونے سے پہلے پڑھا کرو. حضرت ابو ہریرہ ان 3 باتوں کا خاص اہتمام کرتے تھے. دیکھو حضرت ابو ہریرہ آپ کے بڑے پیارے صحابی تھے، چہیتے صحابی تھے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر ان سے مخاطب ہو کے فرمایا ہر مہینے کے 3 روزے کبھی مس نہ کرو، کبھی مت چھوڑو. اور حضرت ابو ہریرہ عہد کر رہے ہیں کہ یہ تعلیم، یہ عمل میں کبھی نہیں چھوڑوں گا. مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ بہت زیادہ نفل روزے رکھتے تھے. پیارے نبی نے بلایا ان کو اور انہیں توازن رکھنے کی تعلیم دی، کہا کہ اپنی عبادتوں میں اور دنیاوی تقاضوں میں ذرا توازن اور بیلنس برقرار رکھو، ہمیشہ روزے سے رہنا بھی اچھی بات نہیں. آپ نے کہا سم ثلاثۃ ایام من کل شہر، کہا کہ عبداللہ بن عمر بن العاص ایسا کرو ہر مہینے کے 3 روزے رکھ لو، کافی ہیں تمہارے لیے. اگر تمہارا ہر مہینہ 3 روزوں کے ساتھ گزرے یہ زمانہ بھر روزہ رکھنے کے برابر ہے. ہاں اہل علم نے یہ بات ضرور کہی ہے کہ جو 3 روزے ہیں مہینے کے افضل ہے کہ انسان ایام بیض میں رکھے. ایام بیض کسے کہتے ہیں؟ یہ جو اسلامی مہینہ ہوتا ہے اس کی 13, 14, 15 یہ جو تاریخیں ہیں 13, 14, 15 ان کو ایام بیض کہا جاتا ہے. اسے کہ ان راتوں میں چاند بڑا روشن ہوتا ہے، اس کی راتیں بھی بڑی چمکدار ہوتی ہیں، روشن ہوتی ہیں. 14 تاریخ کو چاند مکمل ہوتا ہے، اس سے 1 روز پہلے، اس سے 1 روز بعد بڑی روشنی ہوتی ہے، تو ان کو ایام 20 کہا جاتا ہے. اور امام بخاری رحمت اللہ علی نے یہ جو مطلق حکم ہے کہ ہر مہینے کے 3 روزے رکھو، اس کو ایام 20 میں محمول کر کے کہا ہے کہ انسان چاہے جب بھی رکھے مہینے کے 3 روزے ہو جائیں گے، لیکن افضل ہے، بہتر ہے کہ وہ ایام 20 کا اہتمام کرے، مہینے کی 13, 14, 15 کو انسان روزے سے رہے، یہ زیادہ افضل ہے. اسی طرح سے میرے بھائی جو نفل روزے جن کی تعلیم کتاب و سنت میں ہمیں ملتی ہے، اس میں سے کہ صوم داؤدی،
سوم داؤدی، اس کی بھی بڑی فضیلت. اور سوم داؤدی کیا ہے؟ داؤد علیہ السلام کا روزہ. کانا یصوم یوما ویفطر یوما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے بھائی داؤد علیہ السلام، ان کا معمول تھا، وہ زندگی میں ایک دن کھاتے تھے، ایک دن روزہ رکھتے تھے، مہینے کے 15 دن روزے میں اور 15 دن کھانے پینے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ افضل الصیام ہے یہ. کوئی اگر نفل روزوں میں سب سے افضل روزہ رکھنا چاہے، نفل روزوں میں سب سے افضل معمول کو اپنانا چاہے، تو وہ میرے بھائی داؤد علیہ السلام کا معمول ہے، ایک دن روزہ رکھنا، ایک دن کھانا اور پینا. اس میں کیا ہے؟ دین اور دنیا دونوں میں توازن ہے، دین اور دنیا دونوں میں بیلنس ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو افضل الصیام قرار دیا. بہت سارے اہل علم کے بارے میں کہا جاتا ہے، جو علوم و فنون کی خدمت میں لگے رہتے ہیں، کہ وہ کھانے پینے میں وقت نہ جائے سوم داؤد ہی رکھ لیتے تھے. اس دور کے ایک بڑے عالم گزرے جنہوں نے ایک منفرد کام کیا ہے، ڈاکٹر محمد فؤاد عبد الباقی. ڈاکٹر محمد فؤاد عبد الباقی رحمۃ اللہ علیہ مصر کے تھے، بڑے جید عالم تھے. انہوں نے ایک منفرد کام کیا، کتب احادیث کی ترقیم اور قرآن مجید کی آیات وغیرہ کا شمار کرنا، گننا، احادیث کو شمار کرنا، کون سی کتاب میں کتنی حدیثیں ہیں، اور ہر حدیث کا ایک نمبر دے کے ترقیم احادیث کی انہوں نے بڑی خدمت کی ہے. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا معمول تھا محمد فؤاد عبد الباقی کا، زندگی کا بڑا حصہ انہوں نے سوم داؤدی رکھ کے گزارا. گھر میں بند ہو جاتے تھے، بس نماز کے وقت دروازہ کھلتا تھا، نماز میں حاضری دیتے، نماز کے بعد آ کے اپنے کمرے میں بند ہو جاتے، صبح سے شام تک علم کی خدمت میں سوم داؤد ہی رکھ لیتے کہ بار بار کھانے کے لیے اٹھنا نہ پڑے اور وقت نہ جائے. تو دیکھو، یہ عبادت بھی ہو گئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اور علم کی خدمت بھی ہو گئی. تو یہ افضل الصیام ہے سوم داؤد. اسی طرح سے میرے بھائی، ایک روزہ ہے جو پیارے نبی کی خصوصیت ہے، امتیوں کو رکھنے کی اجازت نہیں، اس کو کہتے ہیں سوم وصال. سوم وصال یہ پیارے نبی رکھا کرتے تھے لیکن امتیوں کو اجازت نہیں. سوم وصال کیا ہے؟ 2 دن کنٹینیو روزہ رکھنا، 3 دن کنٹینیو روزہ رکھنا. آج اگر آپ نے سحری کی ہے، شام مغرب میں افطار نہیں کرنا، روزہ رات بھر کنٹینیو رہے، دوسرے دن سحری بھی نہیں ہوگی، دوسرے دن بھی روزہ کنٹینیو رہے، چلتا رہے. سوم وصال، وصال بولتے ہیں عربی زبان میں تسلسل سے کوئی کام کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ روحانی قوت عطا کی تھی، وہ طاقت عطا کی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوم وصال رکھتے تھے. صحابہ سے آپ نے کہا لا تواصلو، کہا کہ تم اگر سوم وصال مت رکھو. صحابہ نے کہا آپ تو رکھتے ہیں اللہ کے نبی، سوم وصال آپ تو رکھتے ہیں. تو آپ نے کہا انی ابھی تو یطعمنی ربی و یسقینی، میں سوم وصال رکھتا ہوں تو اس لیے رکھتا ہوں کہ میرا رب مجھے کھلاتا ہے، پلاتا ہے. کھلانے پلانے سے مراد کیا ہے؟ یعنی اللہ نے مجھے وہ روحانی طاقت دی ہے جس طاقت کی وجہ سے میں اس کو برداشت کر سکتا ہوں. اور ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے یہ خواہش ظاہر کی، اصرار کیا ہم بھی آپ کے ساتھ سوم وصال رکھیں گے. پیارے نبی نے کہا اچھا رکھنا، رکھو. ایک دن کا روزہ ہوا، دوسرا دن بھی ہوا، 2 دن ہو گئے، سارے صحابہ جو رکھے ہوئے تھے تھک گئے. ہوا یہ کہ چاند دکھ گیا، چاند دکھ گیا. پیارے نبی نے کہا اگر یہ چاند نہ دکھتا تو میں ایسے ہی کنٹینیو کرتا، میں آگے اور بھی اس روزے کو بڑھاتا تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ تمہارے اندر اس کی سکت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے. اسی سے اہل علم نے کہا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص خصوصیت ہے، امتیوں کے لیے سوم وصال رکھنا، یعنی 2 دن کا کنٹینیو روزہ رکھنا، یہ اس کی اجازت عام امتیوں کو نہیں ہے. تو میرے بھائی یہ دیکھو، یہ بالاجمال مجمل طور پر ایک تصور، یعنی وہ نفل روزے ہیں جن کا ثبوت کتاب و سنت میں ملتا ہے. ہم میں سے ہر شخص کو حسب استطاعت، حسب طاقت، جو اس میں سے جتنے روزے رکھ سکتا ہے اس کی پابندی کر لے. کم سے کم یوم الاثنین، یوم الخمیس کا روزہ ہی صحیح، پیر اور جمعہ رات کا روزہ ہی صحیح، یا علی الاقل مہینے کے 3 روزے ہی صحیح. اور خوش نصیب ہوگا وہ انسان جو ان تمام روزوں کی پابندی کر لے، بڑا ہی خوش نصیب ہوگا وہ انسان. تو حسب استطاعت، حسب طاقت ان روزوں کو رکھنے کی ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے. اس لیے کہ میرے بھائی روزہ یہ تربیت کرتا ہے، انسان کی تربیت کرتا ہے، انسان کو بہت کچھ سکھاتا ہے، انسان کو بہت ساری باتوں کی تعلیم دیتا ہے. روزے سے انسان کے اندر صبر پیدا ہوتا ہے، روزے سے انسان کے اندر تحمل پیدا ہوتا ہے، روزے سے انسان کے اندر قوت برداشت پیدا ہوتی ہے. رمضان میں تو یہ ٹریننگ اور تربیت ہمیں ملتی ہی ہے،
لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں رمضان سے کے سیکھے ہوئے سبق کو بہت جلد بھلا دیتے ہیں. اس لیے درمیانے سال بھی جتنا ہو سکے جہاں تک ہو سکے نفل روزوں کا اہتمام ہونا چاہیے. اس سے انسان کو دین پر اور اچھے اخلاق پہ ثابت قدمی ملتی ہے. پیارے نبی نے نوجوانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. آپ نے فرمایا کہ اے نوجوانوں تم میں سے جس کے اندر بھی شادی کرنے کی مالی استطاعت ہے مالی طاقت ہے شادی کی عمر کو پہنچ چکا ہے فليتزوج اسے شادی کر لینا چاہیے دیر نہیں کرنا چاہیے ومن لم يستطع اور اگر طاقت نہیں ہے شادی کرنا ہے پیسہ نہیں ہے مال نہیں ہے اب کیا کرنا ہے خواہشات کا دباؤ ہے خواہشات کا ہیجان ہے. آپ نے کہا فعلیہ بالصوم جس انسان کی زندگی میں خواہشات کا ہیجان ہو خواہشات کا دباؤ ہو خواہشات کا پریشر ہو اور ڈر ہے کہ شیطان کہیں خواہشات کے راستے سے گمراہی کی راہ پہ نہ لگا دے اسے چاہیے کہ وہ روزہ رکھ کر اپنا علاج کرے روزہ رکھ کر علاج کرے. روزہ خواہشات کو کچل دیتا ہے روزے سے انسانی خواہشات کنٹرول میں آتی ہیں. پتہ چلا کہ جن نوجوانوں کے قدم بے راہ روی کی طرف جانے کا اندیشہ ہوتا ہے انہیں نفس کی تربیت کا طریقہ ہے کہ وہ روزوں کا اہتمام کرے. واللہ آپ صرف یوم الاثنین یوم الخمیس پیر اور جمعرات کے روزوں کا اہتمام کر کے دیکھو کہ کتنا آپ کے اندر ضبط نفس آتا ہے خواہشات کیسے مرتی ہیں کیسے دبتی ہیں اور انسان کو اپنے آپ پہ کیسے قابو اور کنٹرول حاصل ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا وہ نسخہ ہے. اسی طرح سے میرے بھائی جیسے پیارے نبی نے نفل روزوں پہ ابھارا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ روزوں سے منع بھی کیا ہے کچھ موقع ہیں کچھ ایام ہیں آپ نے کہا کہ یہ ان ایام میں ان روزے نہیں رکھنے چاہیے. یہ ایام کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو یوم العید ہے عید الاضحیٰ اور عید الفطر. عید کے دن روزہ رکھنا منع ہے عید کے دن روزہ رکھنا ناجائز ہے. لوگ وہ جو بقرعید میں جاتے ہیں پابندی ہے سنت ہے کہ عید کے بعد آ کے کھائیں اس کو آدھے روزے سے تعبیر کرتے ہیں کہ آدھا روزہ ہم نے رکھا غلط ہے. عید کے دن کسی بھی قسم کا روزہ رکھنا منع ہے. ہاں ظاہر بات ہے اس سے مراد جہاں آپ ہیں وہاں کی عید ایسا نہیں جیسے یہاں کچھ لوگ کنفیوز کرتے ہیں لوگوں کو آج سعودی عرب میں عید ہے لہٰذا آج کا روزہ منع ہے ہمارے پاس 29ویں تاریخ ہوتی ہے. غلط ہے. جب ہمارے یہاں عید ہو ہم جہاں ہیں وہاں اگر عید ہو رہی ہے عید کے دن روزہ رکھنا منع ہے عید کے دن روزہ رکھا نہیں جائے گا. اسی طرح سے یوم الشک کا روزہ رکھنا بھی منع ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابی رسول ابن عمر وغیرہ سے روایت ہے کہ من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو شخص شک کے دن روزہ رکھے اس نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے. شک کا دن کسے کہتے ہیں؟ 29ویں شعبان ہے چاند دیکھ رہے ہیں 29ویں شعبان ہے اور چاند دیکھ رہے ہیں کل 30 شعبان ہے یا پھر فرسٹ رمضان ہے. ہوا یہ کہ مطلع ابر آلود ہو گیا چاند نہیں دیکھا ابر آ گیا چاند نہیں دیکھا. اب میں بولتا ہوں میں کل روزہ رکھ لوں گا اس لیے کہ ابر تھا ہو سکتا ہے چاند رہا ہوگا ابر رہنے کی وجہ سے نہیں دکھا ہوگا اس لیے میں احتیاط کر کے روزہ رکھ لیتا ہوں. اسی کو صوم یوم الشک کہا جاتا ہے شک کے دن کا روزہ اور اس دن روزہ رکھنا منع ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا 29ویں شعبان کو چاند دیکھ رہے ہو ابر آ گیا سمجھ جاؤ کہ کل شعبان کا 30ویں دن ہے. یہ خامخواہ تکلفات کرنے کی اجتہاد کرنے کی ضرورت نہیں کہ شاید ابر کے پیچھے رہا ہوگا بارش تھی ابر تھا اس لیے دکھا نہیں کہا یہ تکلفات کرنے کی ضرورت نہیں. اگر ابر آ گیا چاند نہیں دکھا سمجھ جاؤ کہ آنے والا دن 30ویں شعبان ہے اس دن روزہ رکھنا منع ہے یوم الشک کا روزہ منع ہے. اسی طرح سے میرے بھائی ایام التشریق کے روزے بھی منع ہیں. ایام تشریق کسے بولتے ہیں؟ ذلحج کی 11, 12, 13 تاریخ کو جب حاجی حضرات منا کے میدان میں ہوتے ہیں اور جمرات کو کنکریاں مارتے ہیں 11, 12, 13 ایام تشریق کے روزے بھی منع ہے. کیوں منع ہے؟ شریعت نے اس کی تعلیل یہ کی کہ ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر اللہ عز و جل. یہ جو ایام تشریق ہیں ذلحج کی 11, 12, 13 تاریخ
یہ کھانے پینے کے دن ہیں، ابھی 10 تاریخ کو قربانی دی ہوتی ہے لوگوں نے، گھروں میں گوشت رہتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ خوب کھاؤ پیو ان دنوں، اللہ کا ذکر کرو ان دنوں، ایام اکل و شرب و ذکر اللہ. ہاں حاجی حضرات کو اجازت ہے، حاجی حضرات کو ان دنوں روزہ رکھنے کی اجازت ہے، اس لیے کہ قربانی دینا ہو اور قربانی دینے کی مالی استطاعت نہیں ہے، جانور ذبح نہیں کر سکتا ہے حاجی، تو حاجی کو حکم ہے کہ قربانی کی جگہ 10 روزے رکھ لے. یہ 10 روزے کب رکھے گا؟ ان میں ایام تشریق کے 3 دن بھی آتے ہیں، حاجی حضرات رکھ سکتے ہیں ایام تشریق کا روزہ، لیکن غیر حاجی ہم اور آپ ایام تشریق میں روزہ رکھنا منع ہے، ایام تشریق کے روزے کی اجازت نہیں. اسی طرح سے میرے بھائی، جن خاص دنوں کا روزہ رکھنا منع ہے ان میں سے خاص کر جمعہ کے دن روزے کا اہتمام کرنا، جمعہ سمجھ کر اس دن، چونکہ آج جمعہ ہے اس لیے ہم روزہ رکھیں گے، منع ہے، خاص جمعہ کو روزہ رکھنا منع ہے. ہاں اگر رکھنا ہی ہے تو ایک روز پہلے یا ایک روز بعد، جمعہ کے ساتھ جمعرات بھی ملا کے رکھو، یا جمعہ کے ساتھ ہفتہ بھی ملا کے رکھو، یا پھر آپ کا اپنا معمول کا روزہ جمعہ کے دن آ جائے تو رکھ سکتے ہیں معمول کا روزہ. جیسے ہم نے کہا آپ صوم داؤدی رکھنے کی عادت ہے آپ کو، ایک دن روزہ رکھتے ہیں ایک دن کھاتے پیتے ہیں، ہوا یہ کہ آپ کا روزہ جمعہ کو آ گیا، ہاں یہاں اجازت ہے آپ کو، اس لیے کہ آپ نے خاص طور پہ جمعہ کی وجہ سے اہتمام نہیں کیا ہے. تو خاص جمعہ کو تنہا روزہ رکھنا منع ہے. اجازت کب ہے؟ آگے پیچھے ایک دن اگر ملا لو، آگے ایک دن یا بعد کا ایک دن تو اجازت ہے، یا پھر شریعت کا بتایا ہوا روزہ جمعہ کو آ جائے. عرفہ کا روزہ جمعہ کو آ گیا، رکھ سکتے ہیں. شریعت نے جس روزے کی تعلیم دی ہے وہ روزہ اگر جمعہ کو آ جائے تو پھر اجازت ہے. اسی طرح سے میرے بھائی، ایک دو احکام اور مسائل نفل روزوں کے حوالے سے. نفل روزہ آپ نے رکھا، شروع کیا، اگر کسی وجہ سے نفل روزہ توڑنا پڑے شریعت اس کی اجازت بھی دیتی ہے. جب شروع کیا ہے تو بہتر ہے کہ کنٹینیو کرو، مکمل کرو، لیکن اگر آپ نے روزہ توڑنا ہے اجازت بھی دی ہے شریعت نے، اور اس کی قضا آپ پر واجب نہیں. فرض ہے جس کی قضا واجب ہوتی ہے، نفل کی قضا واجب نہیں. کیا دلیل؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ایک دن پیارے نبی گھر آئے، گھر آ کے پوچھا گھر میں کچھ ہے کیا، گھر میں کچھ ہے؟ تو حضرت عائشہ نے کہا، میں نے کہا کہ اللہ کے نبی ابھی ہدیہ، جو ہدیہ میں حیث آیا ہوا، حیث وہ کیا ہے؟ وہ کھجور کا ایک حلوہ بنتا تھا، عرب کے لوگ آج بھی بناتے ہیں، اسے حیث کہا جاتا ہے، بہت مزیدار ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حیث کا حلوہ، کھجور کا حلوہ بے حد پسند تھا. پیارے نبی آج روزے سے ہیں، نفل روزہ رکھا آپ نے، گھر آئے، داخل ہوئے، پوچھا کچھ ہے گھر میں؟ حضرت عائشہ نے کہا کہ حیث ہدیے میں آیا ہے. کہا کہ حیث آیا ہے؟ کہا کہ فلقت اصبحت صائما. کہا کہ آ رہی نہیں ہے. کہا کہ دکھاؤ وہ ہدیہ، لاؤ، میں تو ابھی اس کو کھاؤں گا، میں تو روزہ رکھ چکا تھا. دیکھو آپ نفل روزے سے تھے، لیکن جب حیث آیا، طبیعت میں چاہت ہوئی اس کے کھانے کی، اشتہا ہوئی اس کے کھانے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ روزہ اس دن کا ختم کر ڈالا، وہ روزہ توڑ ڈالا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو پتہ چلا کہ نفل روزہ کسی وجہ سے اگر آپ کو توڑنا پڑتا ہے، ختم کرنا پڑتا ہے، اجازت ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اس کی قضا آپ پہ واجب نہیں ہوتی، قضا کر لو تو اچھی بات ہے. اسی طرح سے حضرات، شریعت نے عورت کو حکم دیا ہے، بیوی کو حکم دیا ہے کہ اگر نفل روزہ رکھنا ہو شوہر کی اجازت ضروری ہے، شوہر کی اجازت کے بغیر کوئی بیوی نفل روزہ نہ رکھے. ہاں جو فرائض ہیں، فرائض میں اجازت کی ضرورت نہیں، فرض کے لیے کسی انسان کی اجازت کی ضرورت نہیں، لیکن اگر نفل روزہ ہے شریعت کا حکم ہے کہ وہ شوہر کی اجازت ضروری ہے باقاعدہ. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ خود فرماتی ہیں کہ میرے روزے جو قضا ہوتے تھے، میں دوسرے شعبان میں اس کو قضا کرتی تھی جو رمضان میں قضا ہو جایا کرتے تھے، شوہر کی اجازت کی وجہ سے. شوہر کی اجازت ضروری ہوتی عورت کے لیے. تو یہ کچھ احکامات ہیں، کچھ تعلیمات ہیں، کچھ فضائل ہیں جو شریعت نے نفل روزوں کے حوالے سے ہمیں دیے ہیں، بتائے ہیں. ہمیں چاہیے کہ زندگی میں ہمارے، جہاں ہم رمضان کے روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، وہیں نوافل کا بھی اہتمام کریں. اور جیسا کہ ہم نے بتایا کہ یہ چونکہ شعبان کا مہینہ ہے، نفل روزوں کا مہینہ ہے، پیارے نبی زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں روزے رکھا کرتے تھے، اس وجہ سے ہم نے آج آپ کے سامنے نفل روزوں کے حوالے سے گفتگو کی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے کو
اور سننے والوں کو زندگی میں روزے کی اس نفل عبادت کا خاص طور پہ اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات، میں حالات کی مناسبت سے آخری 5 منٹ آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں گا۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، اس وقت ہمارے صوبے کرناٹک میں انتخابات ہونے والے ہیں، اور پہلے میں آپ کو یہ بات بتا دیتا ہوں، الیکشن پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں، بعض کج فہم احباب یہ سمجھتے ہیں کہ ممبر پہ سیاست کی گفتگو ہو رہی ہے۔ یاد رکھو، یہ سیاست کی گفتگو نہیں، یہ اپنے دین، ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی گفتگو ہے۔ دین، ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی گفتگو میں کر رہا ہوں، یہ سیاست کی گفتگو نہیں۔ ہمارے صوبے میں ابھی جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں الیکشن آنے والا ہے۔ حضرات، اس وقت ہم سب کو بڑی دور اندیشی کا ثبوت دینا ہے، بڑی فراست کا ثبوت دینا ہے، اتحاد کا ثبوت دینا ہے۔ حالات اس وقت کس قدر نازک ہیں آپ کو اندازہ ہوگا۔ اگر حالات پر آپ کی نظر ہو، جب سے اس ملک کا اقتدار فرقہ پرستوں کے ہاتھ میں گیا ہے، اس ملک میں جو مظالم ہو رہے ہیں، قانون کی دھجیاں جو اڑائی جا رہی ہیں، امن و امان کی جو ابتر صورتحال ہے، مسلمانوں اور دلتوں پر جو مظالم ہو رہے ہیں، یہ سارا منظر ہمارے سامنے ہے۔ اور جان سے آگے بڑھ کر، آبرو سے آگے بڑھ کر، ہماری دین و شریعت کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے، ہماری مذہبی آزادی کو سلب کرنے کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، مسلم پرسنل لا میں مداخلت کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، اور سارے کتنے اہم کام ہیں جہاں ملک کو خدمت کی ضرورت ہے، ان کاموں کو چھوڑ کر حکومت ہماری خواتین کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ شریعت میں مداخلت ہے، یہ یکساں سول کورٹ کو لانے کی کوششیں ہیں، یہ سب۔ اگر حالات کا آپ شعور رکھتے ہو، یا جن لوگوں کو حالات کا شعور ہے ان کی نیندیں حرام ہیں ان حالات سے، جس سمت میں کہ ہمارا ملک جا رہا ہے، اور یہ بات صرف مسلمان محسوس نہیں کر رہے ہیں، انصاف پسند ہندو محسوس کر رہا ہے، انصاف پسند صحافی محسوس کر رہے ہیں، سیکولر ذہنیت رکھنے والے غیر مسلم محسوس کر رہے ہیں، اور سارا ملک چیخ رہا ہے۔ آج کیا نتیجہ ہے؟ ہم نے جو اپنی ووٹ کی جو طاقت ہے، اس طاقت کو ضائع کیا، اس طاقت کا صحیح استعمال نہیں کیا۔ میرے بھائی، یاد رکھو، ووٹ جو ہوتا ہے، ووٹ ایک طاقت ہے، ایک پاور ہے، یہ ایک ہتھیار ہے اس ملک میں ووٹ۔ میں جائز اور ناجائز کے حوالے سے بحث کرنے نہیں جا رہا ہوں، ووٹ کا جو نتیجہ ہے اس کو سامنے رکھ کے میں بتا رہا ہوں۔ ووٹ ایک طاقت ہے، ووٹ ایک ہتھیار ہے، جس کے ذریعے سے آپ اپنی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنے مال کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنی آبرو کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنے دین کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنی شریعت کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ مگر یاد رہے، یہ طاقت تبھی طاقت کہلائے گی جب اس میں اتحاد ہو اور ہمارا ووٹ نہ بٹے۔ اگر ہمارا ووٹ بٹ جائے تو پھر یہ نہ طاقت ہے، یہ نہ ہتھیار ہے، نہ یہ پاور ہے۔ افسوس ہے، ہم مسلمانوں میں اس قدر سیاسی بصیرت کا فقدان ہے، اس قدر سیاسی بصیرت کا فقدان ہے کہ فرقہ پرست پارٹیاں ہر الیکشن میں ہمارے ووٹ کو تقسیم کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں۔ اور افسوس ہوتا ہے، استعمال ہونے والے بھی ایرے غیرے نہیں، ہمارے ہی لوگ ہوتے ہیں، عبداللہ عبدالرحمن جیسے نام رکھنے والے، یہ یوز ہوتے ہیں ذاتی فائدے کے لیے، ذاتی مفاد کے لیے۔ یاد رکھو، ووٹ ایک طاقت ہے، اس طاقت کو طاقت بناؤ، اور یہ طاقت طاقت تبھی بنے گی جب آپ اپنا حق ووٹ استعمال کرو۔ جاؤ الیکشن کے دن ووٹ ڈالو، ووٹ ڈالو۔ اور ایسے یہاں دو قسم کی ذہنیت ہے، ایک فرقہ پرستی کی ذہنیت ہے اور ایک سیکولر ذہنیت ہے۔ فرقہ پرستی کی ذہنیت رکھنے والے لوگ صاف ہمیں کھلم کھلا چیلنج کرتے ہیں، ہماری شہریت پہ شک کرتے ہیں، ہماری مذہبی آزادی کو سلب کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ لیکن جو سیکولر پارٹیاں ہیں وہ ہمارے دین اور عقیدے سے تو چھیڑ چھاڑ نہیں کرتی، یا ہم یہ تو نہیں کہتے کہ وہ ہمارے ساتھ پوری طرح انصاف کرتی ہیں۔ کوئی پارٹی نہیں جو پوری طرح انصاف کر سکے، لیکن جب ہمارے سامنے جو دو نقصان ہوتے ہیں، ایک بڑا نقصان، ایک چھوٹا نقصان، بڑے نقصان سے بچنے کے لیے چھوٹے نقصان کو اپنانا پڑتا ہے۔ ایسے میں یاد رکھو میرے بھائی، اپنے ووٹ کی طاقت کو بٹنے نہ دو، اور یاد رہے اس کے لیے ضروری ہے ہم ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر سوچیں، قوم کے لیے سوچیں، پورے ملک کے لیے سوچیں۔ میں میرے ذاتی فائدے کے لیے، اس میں میرا ذاتی فائدہ ہو رہا ہے، غدار ہے وہ شخص جو اپنے ذاتی فائدے کے لیے قوم کے مفاد سے بغاوت کرتا ہو۔
جو اپنے ذاتی فائدے کے لیے ملک کے مفاد سے بغاوت کرتا ہو غدار ہے وہ شخص. اس لیے یاد رکھو میرے بھائی، سمجھداری کے ساتھ، دور اندیشی کے ساتھ، فراست کے ساتھ ووٹ کی اس طاقت کو استعمال کرو. اگر ووٹ بٹ رہا ہے میرے سگے بھائی کی وجہ سے بٹ رہا ہے تو میں اس کو ووٹ نہیں دوں گا. اگر ہمارا ووٹ بٹ رہا ہے اس لیے بٹ رہا ہے کہ میرا سگا بھائی کھڑا ہے، میں اس امیدوار کو بھی میں ہرگز ووٹ نہیں دوں گا. ضروری ہے دانش مندی کے ساتھ اور سمجھداری کے ساتھ اپنی ووٹ کی اس طاقت کا استعمال کریں. باقی اللہ رب العالمین کے حوالے ہیں. حالات کو سنبھالنے والا، سدھارنے والا صحیح معنوں میں وہی ہے. جو تدبیر ہم کر سکتے ہیں وہ تدبیر ہمیں کرنی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کو، ہندوستانی مسلمانوں کو سیاسی بصیرت عطا کرے، سیاسی شعور عطا کرے. اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو ہم پہ حکمران بنائے جو ہم سے ہمارے دین کو نہ چھینتے ہوں، ہمارے عقیدے کو نہ چھینتے ہوں، ہماری مذہبی آزادی سے کھلواڑ نہ کرتے ہوں. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.